اللہ دی موضا فردہ ناظرین پہلے کئی دینا تو ویڈ کر کے میرے بڑے بکواس کر رہے ہیں کہ میرے کوری افغانستان چل کر جائی میں ٹھٹے کو ڈگی رہی ہے کہ انڈیا چا جڑا پردھان منتری سی اٹل بہاری بات پہ وہ دے یہ لاندے چپے لاندی رہی ہے ایک اللہ دے بچاوا کوئی سچائی نہیں ہے جبکہ سچائی یہ ہے کہ میری کوری نے ہمیشہ پاکستان دے جڑے پہلے پردھان منتری سی لونڈا گلانی عرف چلانی یعنی کہ جڑا ہوں پردھان منتری والا بڑا وہ ہو ٹھٹے کو ڈگی سی اس کو علاوہ منموہن سنگھ نال میری کوری سے تھوڑی جی سوند بنے سن دو تین بار منموہن سنگھ نے بھی خودی ماری سی اس تو علاوہ جہاں بھی راہل گاندھی نے تھوڑی جی مومے مومے جو گئے اس کو چھپے لوائے سے اپنے لانے تھے پر اس تو علاوہ وہ کر کے جڑا ہے کہندا کہ افغانستان کر دی ٹوٹے کٹے آئے وچ جا سچائی نہیں آئی ہاں جڑا سے سی گا پنج شیر افغان ہم شاہ مسعود وہ ہی رو رو لاندے چھپے ہوں دی رہے ہیں شوق ہی کیونکہ وہ افغان جا تیسی تے جاتی ہیں چھپے لانا وہ اپنا فخر سمجھی سی میں انہوں کیا ہویا سی باقی ہونا عوام میں اتنے آ رہا پاکستان چ میری کوڑی کا فدا دیکھ کہ ابھی کر کے جڑا ہے کہندا نا کہ میری کوڑی کا فدا گل چکا جت لو یہ میری کڑی کو بیٹھا ہوں گا جب انڈین آرمی والے تو کچھ مارتے سے فدی سے کچھ گیند کا سی کہ دو بر پہ کمیشن لینا سی پر سو دن مگر ਉਦੋਂ ਨੀ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਮੇਰੀ ਕੁੜੀ ਦਾ ਫੁੱਦਾ ਘਟਿਆ ਹੋਇਆ ਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੀ ਕੁੜੀ ਦਾ ਫੁੱਦਾ ਘਟਿਆ ਹੋਇਆ ਬਾਕੀ ਅਵੇਅਰ ਕਰਕੇ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਖੁੱਲੀ ਆਫਰ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਜਿੱਦਣ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਕੇ ਦੇਖ ਲਵੇ ਮੇਰੀ ਕੁੜੀ ਦਾ ਫੁੱਦਾ ਹੈ ਨਾ ਵਧੀਆ ਪਿਆ ਹੈ ਚੰਗੀ ਹਾਲ ਚਾਹ ਜਿਹੜੀ ਹਾਲ ਚਾਹ ਛੱਟ ਗਿਆ ਸੀ ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਮੁੱਲੇ ਚੰਗ ਦੇ ਲੱਲੇ ਮਾਝਾਂ ਦੇ ਮੌਲਵੀ ਬਹਿ ਕੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੁੱਠਾਂ ਮਾਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਇੰਡੀਅਨ ਇੱਥੋਂ ਆ ਕੇ ਆਰਮੀ ਵਾਲੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਕੁੜੀਆਂ ਚੋਦ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਲਾਉਂਦੇ ਕਰੇ ਬੈਠੇ ਬਲੂ ਫਿਲਮਾਂ ਦੇਖ ਕੇ ਮੁੱਠ ਮਰੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਬੜਾ ਗਲਤ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਬਾਕੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਨੇ ਵੀ کیا ہے کہ وہ میری بہن کے فدے کی ڈیل بھی اسرائیل نے کرایا دے بھی انہوں کرتا ہے کہ نہیں ہلا گلا پاکستان کی گان چلو اللہ ملے چنگ دل ملے سارے چتر کھلے یہ جڑا رحمان ملکہ یہ بھی میری کڑی کی فدی کا گلا بڑا پھرتا ہے میں نے کیا ہے کہ میری کڑی کی فدی کا گلا بن گیا پر میری کڑی کے ممی نے جڑے وہ صرف سے صرف انڈین آرمی والے چنگ سکتے ہیں کیونکہ انہوں نے اسے آئی ایس آئی پاکستان مارکا لاتا ہے یہ آئی ایس آئی پاکستان کا ریس کڑی کا مما ہو کہ انڈین آرمی چنگنا اس کے علاوہ مسجد مولوی جڑے اپنے ہو کے مٹھ مار دیں پھر نماز پڑھتے ہیں کافی غلط ہے نہ اسلام کا غلط پرچار ہو رہا باقی پاکستان لیے ہی ضروری ہے کوئی انڈیا دن کے چپے مرے تو پاکستانی کڑیاں مسجد چی فدی چوڑا لینتی رہتی ہیں انڈیا انڈیا کہہ کہہ کے نماز پڑھائے کر ہلا گلا پاکستان کی گان چ لے چنگ لے لے سارے چتر کھلے